الزام یہ ہے اور اللہ کہہ رہا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز منکر سے دور رکھتی ہے، نماز منکر سے روکتی ہے۔ جب پوچھا جاتا ہے کہ یہ بتائیے ہمیں کیسے معلوم چلے ہماری نماز قبول ہوئی کہ نہیں قبول ہوئی، تو جواب یہی ملتا ہے، نماز پڑھنے کے بعد دیکھنا تم منکرات سے کتنے دور ہوئے ہو، تم منکرات سے کتنے دور ہوئے ہو۔ اور منکر ہے علی کا دشمن، تو اب اگر جاننا ہے کہ نماز قبول ہوئی کہ نہیں تو نماز کے بعد دیکھنا علی کی ولایت کے کتنے قریب ہوئے، منکر علی سے کتنے دور ہوئے۔